امام زماننا وعليه السلام. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كل وليك الحجة بن الحسن صلواتك عليهم وعلى آبائهم في هذا الساعات وفي كل ساعة من ساعة الليل والنهار ولي وحافظ وقائد وناصر حتى تسكنه وارشك طوان وتمتعوا فيها طويلا يا رب محمد وعلى محمد وعجل فرج آل محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد. ایک دفعہ ہم پڑھ کے تین دفعہ کل پڑھ کے سلطان الذاکرین بابا سید خادم حسین شاہ چاکٹھتی اور بھی جتنے حلقہ احباب ازادار ٹر گئے سارے واسطے مشترکہ فاتحہ. بسم اللہ شہدادی قبولیت واسطے صلوات استقبال معصوم علیہ السلام دی خاطر بلند تر صلوات دعا ہے محمد والے محمد تواڈیاں ڈیوٹیاں قبول فرمائے مولا اس چاک نو اس نگری نو اس بارگاہ نو آباد و شاد بابا جی تے مولا درجات بلند آل محمد صدقہ تہاڈے خاندان ویڑے آباد و شاد رہن دنیا علی بادشاہ دیاں ساڈے تہاڈے سفر قبول فرماون امام زمانہ علیہ السلام دا ظہور ہوئے سادات دے ویڑے آباد ہوئے اجازت ہے مہربانوں بادشاہاں دی پاک نوکری شروع کراں خدا سے پیار اور خدا کی جبین سے جلتے ہیں مجلس میں بڑی سکون نال پرسن ڈھیر ساری تے چوکی ساری دعا لینی بندے لکھ روپے لا کے حاج تے وینن طواف کر دیں سجدے کریں اللہ دے گھر نو چوم دیں بوسے دیں سر چوے علی بادشاہ دے ہاتھ نہیں ید اللہ آنکھے عین اللہ زبان تے چہرہ وجہ اللہ دا کہ میں نے بولیا میرے نال تھوڑا جا اللہ دا چہرہ خدا سے پیار اور خدا کی جبین سے جلتے ہیں جاگنا کیا بات ہے خدیا لوں خدا سے پیار اور خدا کی جبین سے جلتے ہیں قرآن پڑھ کے امام مبین سے جلتے ہیں مہربانی نوکر نوکر خدا سے پیار اور خدا کی جبی سے لین بڑی کمال ہے خدا کی میں رات دا ہوں بلکل میں اپنے گھر آیا اے ان بھرا جو ہوئے انہوں دا بھی دل آوے مجمع جوڑ بنجے دتا سے بھرا لیا بھی ناشتے دا میں انتظار کریں در ہے میں سمجھ لگ گئے بھئی آج کام لمبے ہی ہے خدا سے پیار اور خدا کی جبی سے پیار جو ہے خدا کی جبی سے جلتے ہیں قرآن پڑھ کے امام مبین سے بولے ہے جلتے ہیں خدا کے گھر میں پہنچ کر عجب منافق ہیں
مکان چومتے ہیں اور مکھی سے جلتے ہیں کیا بات ہے کیا بات ہے انشاءاللہ جی اوپر چلو اسے زمانے چ ایک اور روائی یاد آ گئی اس تو وڈی روائی میرے کول کوئی جڑے ہنج کر کے من ویدے پہن یہ حیرانگی پریشانی ہر شے ختم ہو گئی علی کا بغض علی کا بغض علی ایسی بیماری ہے جدا علاج علی کا بغض ہے کافی تمہاری دوزخ کو ہاں علی کا بغض ہے کافی تمہاری دوزخ کو علی کا پیار میری بخششوں کی پرچی ہے سر ہلا چھڑیا یار جڑا بندہ بول نہیں سکتا کس وقت آئے بیٹھے ہو علی کا پیار میری بخششوں کی بولو پرچی ہے اور بغیر حب علی تم جو حج پہ جاتے ہو خدا کے گھر کی قسم یہ فضول خرچی ہے مہربانی مہربانی ایک سلوات بھی اچھی آواز نال پڑھ دو بسم الله الرحمن الرحيم صلوات رب العالمين والعاقبة للمتقين والجنة للمواو أهدنا صلاة وسلام على سيد الأنبياء والمرسلين شفيع مذنبين أبي القاسم محمد صلوات جڑا وڈا پنڈا لے تے جس انداز نال آج تسا سن دے پے قرآن دی قسم میں عرشاں تے پڑے کھلا اچھی آواز نال صلوات والا وسیع خلیفہ ہوتے ہی وابن امی وابا ورسائے علم ہی علم الاولی این والآخرین
جليل صديق اكبر فاروق امير المؤمنين صلوات ذاکری دے قانون قواعد ہی تبدیل ہو ایسا تم جی پڑھنا جڑا سن انداز آندا ہے جس نو ذاکری آکھی ہوندا ہن تا نیک بخت ایسے مولد مدا خانہ آ گئے نہ خطبہ نہ کوئی شے نہ آیا تے گلاں کیتیاں تے چل او پھر میری ہزار مجال جو میں کسی تنقید کراں یہ تنقید نہیں اے خدا گواہ ہے جڑی چیز میں دسن لگا بھائی خطبہ ایک پہچان آئی چلو اگر جڑے بزرگ بیٹھے انہوں میں سمجھا دیسا انہوں میں کہ سمجھانا جو او سانی سمجھا سکتے نوجوان ہم سمجھے نا بندے آنے ہیں خطبہ سنن واسطے یہ میں سلطان الذاکرین بابا سید خادم سن شاہ چاکٹتی آلے انہوں نے صرف خطبہ سن سن کے بندے سنی تو شیعہ ہو گئے کیونکہ توحید دا پرچار ہے پہلے خالق کے ہوں تو نویں نویں عقیدے شروع ہو گئے جو جس دا دل ہوئے اپنے کل جو بنا لیا عقیدہ وہ ہے جڑا آل محمد آکی اے نہیں جو میں جی میں انج مندا تا میں انج مندا تو انج نہ مان فرمان معصوم تے عمل کر شالا جیو پے دیاں لی دیاں راتی میں ممبر حسین تے کھڑا میں فقط اور فقط دعا واسطے شالا قبر والا راضی ہوئے رو گئے میں دیاں لی دیاں چٹا دیاں آئی تے برا دے قاتلہ کو برکے اگر تواری طبیعتوں میں اٹھتی چاہ کہا لیں میرے دل چاہتا ہے میں بزرگاں دے انداز اچ علی بادشاہ دیاں دیاں دے دکھے تے درد بھرے وین سناوا آخ جانے تے ملکہ شام آخ جانے تے اٹھارہ بیراواں دی بے وارث بہن آخ جانے تے او مستور جانے جڑی برا دی لاش تو انج لگ گئی ہے جویں مسافر لگ گیا آیا اون بل بارا میں صدقے بنا بارا اجرے چمن
عليك مدى بابا میری نسل مل گئی بی بی آدیا جنانی جوری توری منو ما صدا لکوئی نہیں نوکر نوکر اللہ تفاق ہر مندار اوپی آئے انہا میرا دباد ایک بات پڑھ رہا ہوں ماحول سونا ہے دعا منگی کرو اٹھتی چاکا لے آؤں دعا منگی کرو شالا کوئی تھی پیونو مریندہ نہ ویکھے آدھا پیا تھی شمار دے ویکھے ہاتھ زلفہ ویچے آتھے کار ملون حیائے ایک وار ٹوٹیا نی سارا ہی رونی مازا بارا جی کرا میرے بیٹا تھوڑا جا آواز کھول میں بھولیا نا میں تھکیا نا بی بی آدھی حکوال بی بی آدھی حکوال ٹوٹے آدھی سارا ہائی روندی مازا سارا بی بی آدھی ہر درب تشمار کرے ارمانی ہوئے ایدہ جینا ہونا جرنیل عباس آئے حسین حسنہ نوکرہ بی بی آدھی ارمان بی بی آدھی ارمان ارمان یوئے اندہ جیدہ ہونا جرنیل عباس بلا کافی سارے سلطانہ دیا دعا آدھا سمرت وارے سامنے کھڑا جتنے ہی سلطان ٹورین سارے ہمیں دعا دیتی زاکر بندہ انجھے نہیں بندہ میں بھی کیا آئے باوری تک بہت کوئی عدیب زاکر آئے انہوں جتنا زندگی پڑے آئے تھے میں انہوں کو سختی چھ نہیں سنا باوری ایک وین یاد آگے اتھتی چاکا لے ہوں میں ٹوروے ساں اے پتر ان سارے مولا اینا دیں زندگی دراز کریں ای ہو جا وین آئے تھے کسے نہیں لکھیا جدا بار بار میری سینہ کیا نا ارمان آئے بی بی آدھی ارمان ارمان یوئے ایدہ جیدہ ہودہ جرنیل عباس عباس بی بی آدھی ارمان یوئے ایدہ جیدہ ہودہ جرنیل عباس اے بے غیرت حسد جدہ حسین بادشاہ دی تھی یا کیا نا ارمانی ہوئے اندہ جینہ اندہ جرنیل عباس برائے اے کمینہ دے کہ دا بی بی ہوں غازی تیرا کے لگ دا ہے
بی بی حیرانی میرا چاچا ہے ساری فوج دا جنرل میری پھپھیاں دے برکے دا نا عباس میں ڈڑے کنارے حسین اے کمینے دے کر بی بی میں غالی نو مروایا ہے میں دو کم کیتے ہیں بی بی اجے کیڑے کم کیتے نہیں ظالم دا عباس دا قتل حقیقت وچ ہائی قتل حسین دی ماں دا پہلے قتل عباس ندا کیتا ہائی ماں دے بھین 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 کرو ماتم پہل قتل عباس نتا کی تے ہائی مان یہ تھے جگر سمار جگر سمار ظالم عباس دے قتل تے جاگ موک گئی رنگ بدل گیا ہے سہرا ظالم دا ہن سوکھا لاسی کربل وچ ہتھ برکایا ظالم عباس دے قتل جاگ موک گئی رنگ بدل گیا ہے سہرا ہن سوکھا لاسی واہ بھائی واہ کیا بات ہے اٹھا تجا کلو میں نے قرآن دی قسم حق ادا کر چھوڑے جی کر اگلا ویڈ کر چھوڑا زندگی دا پتہ کوئی نہیں مجلس کہیں تے مگنی کوئی نہیں مجلس مکنی ہوئے اٹھے ہی مکمہ جا جدہ معصومہ خنجر چھاک پایا چار سال دی حسین دی اگر بدیئے پچھا سید آدھا کربلا دے میدان چھویا کیا ہاتھ پاکے اکشی دے خنجر دے ویچوان کی دی منات حسین دی بھی کیوں پیاسا کہنا ہے ماتب کرنا کرو ماتم کرو ماتم تیرے مذہب اچھ ماتم جائے دیں حوصلہ اگلا وینڈ کر کے میں ممبر چھوڑے دا پیارا دیا گیا اتنی میری ذمت ہے گھر تا ہی رو نہیں پورا سال رو نہیں تمہیں ویک ظالم دا غازی کن گئی بچڑے کن گئے نہیں پھرا کن گئی جرنیل کن گئی ہایا کیا جدا شمر نے ساد غازی کو آئے سجن حسین مریاد تلے خنجر نے کروٹ شاہ بدلی کی تمو پاسے
الہال سماعت فرما رہے ہیں انشاءاللہ 10 نومبر امام بارگاہ یا رب اللہ خانے وال 9 بجے میں سزا شروع ہو جائے گی جس میں ملک ناہید آباد جاگ ذاکر بیس اقبال حسین شاہ بجار ذاکر بیس عمران حیدر کامی ذاکر بیس محمد حسین شاہ ذاکر بیس نوان حیدر قیامت ذاکر بیس حمدان حسین قریشی ذاکر بیس ملک محسن اللہ تھائیں ذاکر بیس غلام عباس فرید کا مجاہد اللہ تھائیں مجاہد حسین بھٹی خطا فرمائیں گے شرکت کر کے سواب دارائن حاصل کریں انشاءاللہ 29 اکتوبر ڈیرہ باغ محمد طالب حسین حیرات چیئرمین یارو والا اس کے پاس میں نزا ہوگی جس میں سید محمد حسین شاہ مغل یاسمین ذاکر بیس ذاکر عباس شاہ صاحب ذاکر بیس سید محمد عباس طیب خان شاہ جمل ذاکر بیس ملک عمران جھامرا عمران جھنڈی ذاکر بیس آزاد حسین گجر خطا فرمائیں گے شرکت کر کے سلام دارائن حاصل کر زینت ممبر ہو رہے ہیں شنشاہ فضل مسائل بحر المسائل واجب الاحترام واجب القدر جناب سید مرید عباس شمسی مظفرگڑھ ان کے بعد سید قلندر علی شاہ صاحب وہ خطاب فرمائیں گے ان کے بعد سید شہنشاہ نقوی وہ خطاب فرمائیں گے نعرہ